سگو سمندی لوٹ گیو جی اب سگو سمندی لوٹ گیو مارو لوٹ گیو پریوار روٹھو پیر جی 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 وہ ہم تھا کوئی آدھار ناوی پڑی مگدھار میں پیر ناو پڑی مجدھار میں امیان لگاؤں پار جی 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 ڈوب رہی بھاور میں نہیں آ بابا یا کر پار لگا اے بابا تھاری رے آلام بکڑی نیڈا دی پر منیڑو مایا جیوڑا آدھے جنے یاریوارو آیا آو جیوارو بالکل سبھی میوزیشنوں کے لیے زوردار تالیاں تھیں اصل میں سے ڈائریکٹ ودیش کی یاترا کرتا ہے جودھ پور سے اوپر لے کر کے یہ جو سنگیت ہے جیسے آر ٹی سی ڈپارٹمنٹ میں بالکل 12 گھنٹہ اور میئر پرکاش جی بھائی صاحب آپ کریں 3 گھنٹہ کریں 4 گھنٹہ ہی بیٹھا لیکن ایسے ایسے جیسل میر باڑمیر سنبھاگ کے ایسے آرٹسٹ ہیں بالکل جنہوں نے 15 گھنٹہ اور 20 گھنٹے کی یاترا کرتے ہیں وہ لوگ فلائٹ میں ایک بار ہو جائے زوردار تالی چلو بھیا